سید معروف احمد صاحب، آپ خاطر مت لکھنا، کھڑے ہوں گے ان کی صدارت میں، جیسے وہ پچھلی بار اگلی سے لکھتے ہو نا، ہاں ٹھیک ہے نا، ہاں ٹھیک ہے، فخرالدین گوری، ہاں فخرالدین گوری سید معروف احمد صاحب کی صدارت میں یہ رسم ہوگی، باقی آپ تو بولے گلی لنگر گیسٹ ہاؤس سے ہوتے ہوئے اور گلی لنگر کھانا ہوتے ہوئے نظام میں بیٹھے ہوئے اور لنگر ہو جائے پھر انسان ٹھیک ہے، ہاں بتائیے صاحب، آج اجمیر شریف لگائے، کتنے لوگ آئے آپ کے ساتھ اور کون کون ہیں؟ السلام علیکم، بھلوانی سے فخرالدین گوری، ہر سال کی طرح اس سال بھی حضرت خواجہ بولی الدین حسن چشتی رحمۃ اللہ علیہ اجمیر شریف میں نشان مبارک پیش کرنے کی رسم کرنے آئے ہیں، اور یہ رسم اردو تاریخ 25 جمادی الثانی بروز اتوار 3 مارچ کو سید معروف احمد صاحب کی صدارت میں یہ رسم درگاہ گیسٹ ہاؤس سے شروع ہو کر گلی لنگر خانہ ہوتے ہوئے نظام گیٹ ہوتے ہوئے بلند دروازے پہ نشان مبارک پیش کیا جائے گا۔ کتنے سالوں سے چل رہی یہ رسم؟ سن 1928 سے ہمارے پیر مرشد سید عبدالستار بادشاہ جان نے شروع کی، اور سن 1944 سے میرے دادا لال محمد گوری نے اس رسم کو واپس شروع ادا کی، اور ان کے انتقال کے بعد سن 91 تک انہوں نے اس رسم کو کی، اور ان کے انتقال کے بعد سن 2006 تک میرے والد صاحب مولا الدین گوری نے اس رسم کو ادا کی، 2006 کے انتقال ان کے انتقال کے بعد یہ اس رسم کو اب تک میں نبھاتا رہا ہوں۔ ابھی کتنے لوگ آئے آپ نے گوری پر؟ ابھی قریب 25 ایک گھر کے سدسیہ آئے ہوئے ہیں۔ آپ کا نام بتائیے؟ فخرالدین گوری۔